इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। इसका एक सिनारा हुआ है, इसलिए मैं इसकी एक वजाहत करना चाहता हूँ। मुझे इससे गर्ज नहीं है कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है उसमें सच्चा कौन है। गवर्नमेंट कुछ कहती है, लोग कुछ कहते हैं, लेकिन मैं एक बुनियादी चीज़ अर्ज करना चाहता हूँ, गौर फरमाएं उस चीज़ पर। कहा जाता है और बड़ी लाजबली बादी नज़र में बड़ी अच्छी बात लगती है कि यार यहाँ पे ईसाई हैं, पाकिस्तान में मजूसी हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, सारे के सारे अक़लियत के तौर पर जीते हैं। एक ईसाई है वो इलेक्शन लड़के वजीर भी बन सकता है। हमारे यहाँ तो एक हिंदू चीफ जस्टिस भी बन गया था, जस्टिस भगवान दास। ये अलग बात है कि शरई नुक्ता नज़र से उसका हुक्म क्या था, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में वो बन गया था। अब सवाल ये है कि आखिर कादियानी जो हैं इनको आम अक़लियतों के हकूक़ क्यों नहीं मिलते? यानी आम अक़लियतों के हकूक़ मिलने का मकसद क्या है कि फिर एक कादियानी भी इलेक्शन लड़ेगा, वो भी असम्बली में पहुंचेगा, वो भी वजीर बन सकेगा और वो अपने अकायद का बरमला इजहार कर सकेगा, जैसे ईसाई अपने चर्चों में करते हैं, सारे लोग करते हैं। मेरे भाई, मैं ये बात अर्ज़ करूँगा कि कादियानियों का मामला जज्बाती नहीं है, ये सिर्फ जज्बाती नहीं है, बल्कि ये उसूली है। अक़लियत कब होती है, कब उसे हकूक़ मिलते हैं? मसलन एक ईसाई है, वो मुसलमान तो नहीं है, लेकिन वो कहता है जी मैं पाकिस्तान के आईन को मानता हूँ, मैं पाकिस्तान के आईन का वफादार हूँ और मुझे वो हकूक़ दिए जाएं जो पाकिस्तान के आईन के बारे में हमें मिलते हैं। यानी तमाम अक़लियतें तब बनती हैं जब वो पाकिस्तान के आईन को मानती हैं। अगर कोई बंदा ये कहे मैं पाकिस्तान के आईन को नहीं मानता, वो अक़लियत नहीं होगा, वो गद्दार होगा रियासत का, और गद्दार को सज़ा दी जाती है, हकूक़ नहीं दिए जाते। रियासत का गद्दार हक नहीं लेता, सज़ा पाता है। मेरे भाई, कादियानियों का मामला ये है कि पाकिस्तान का आईन ये कहता है कि कादियानी लाहौरी ग्रुप हो या दूसरे हों काफिर हैं, लेकिन ये कहते हैं हम नहीं मानते इस बात को, हम मुसलमान हैं। और सिर्फ यही नहीं कि हम मुसलमान हैं, तो बता दें हम बाद में, आज हम सुन्नतों के लिए टाइम देंगे जी। बेटा, मैं सुन्नतों के लिए टाइम देंगे, उस वक्त कर लेना, मैं सुन्नतों के लिए टाइम दूंगा। मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जो कादियानी है ना, ये ना सिर्फ ये कि ये कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, बल्कि वो कहते हैं हम ही मुसलमान हैं और उनकी तालीमात के मुताबिक जो हज़रत मूसा को ना माने वो काफिर, हज़रत ईसा को ना माने वो काफिर। वो कहते हैं जैसे हज़रत मूसा को ना मानने वाला काफिर है, हज़रत ईसा को ना मानने वाला काफिर है, रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ना मानने वाला काफिर है, ऐसे ही बकौल उनके मिर्ज़ा कादियानी को ना मानने वाला भी काफिर है। मेरे भाई, कादियानी हुकूक अक़लियतों के तब पाएंगे जब वो पहले आईन को मानेंगे। वो आईन के गद्दार हैं, वो अपने आप को गैर, उनका खलीफा मिर्ज़ा जो इंग्लैंड में है ऐलान कर दे कि जी हम मुसलमान नहीं हैं, हम मुसलमान नहीं हैं, हमारा एक मज़हब है इस्लाम के मुकाबले में, और कादियानी ये कहें कि हम मुसलमान नहीं हैं, तो फिर उन्हें अक़लियतों के हुकूक देने पर किसी को एतराज़ नहीं होगा।
اگر وہ پاکستان کے آئین سے غداری بھی کریں تو میرے بھائی وہ اقلیتیں نہیں ہوں گی، وہ غدار ہوں گے، انہیں حقوق نہیں دیے جائیں گے، انہیں غداری کی سزا دی جائے گی۔ یہ دوسری بات تھی جو میں نے کرنی تھی کہ قادیانیوں کو عام اقلیتوں کے حقوق کیوں نہیں ملتے، کیوں نہیں ملنے چاہیے۔ اب آ جائیں تیسری بات کی طرف کہ کیا حدیث پاک کی روشنی میں کوئی ایسی بات ہے کہ 12 مئی کو جب ثریا ستارہ طلوع ہوگا تو کرونا ختم ہو جائے گا؟ میں یہ بات عرض کروں گا کہ اس کی بنیاد بعض روایات ہیں، اس پر سوشل میڈیا پہ بہت کچھ ہے، آپ نے بھی اس کو دیکھا ہوگا۔ میں نے اسپیشلی بھی اس مسئلے کو سرچ کیا ہے اور بہت سے حوالے بھی میں نے لکھے ہیں، تو میرے پاس سیو ہیں اگر کوئی دیکھنا چاہے۔ اس کی بنیاد یہ ہے، ایک حدیث پاک ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذا طلعت الثریا، کہ جب ثریا ستارہ طلوع ہوتا ہے تو تذہب الآہا، اس وقت آفت ختم ہو جاتی ہے۔ اور یہ جو شرح معنی والآثار کی عبارت ہے اس میں ان کل بلد، ہر شہر سے، یعنی جب ثریا ستارہ طلوع ہوتا ہے تو ہر شہر سے آفت اور مصیبت ختم۔ لیکن نومبر مہینے میں وہ سورج کے اتنا قریب آ جاتا ہے کہ وہ نظر نہیں آتا، اور یہ ہمارے علماء نے 12 مئی کی تاریخ بھی لکھی ہے کہ 12 مئی کو وہ پھر دوبارہ نظر آنے لگتے ہیں، تو دوبارہ نظر آنے کو طلوع ثریا سے تعبیر کیا گیا ہے۔ اب آ جائیں اس سے مراد کیا ہے۔ میرے بھائی بات یہ نہیں تھی کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا ہو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلاں شہر میں ایک وبا پھیل گئی ہے، وہ کب ختم ہوگی؟ تو آپ نے فرمایا جب ثریا ستارہ طلوع ہوگا تو وہ وبا ختم ہوگی۔ ایسا نہیں تھا۔ پس منظر اس کا بات کو سمجھنے کے لیے اس کے پس منظر کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس کا پس منظر یہ تھا کہ لوگ بالکل جب کھجوریں ابھی ابتدائی حالت میں ہوتی، یعنی ان کے پھول نکلے ہوتے یا بالکل وہ ابھی ابتدائی حالت میں ہوتی، تو ان کو بیچ دیتے، باغ بیچ دیتے۔ اب جب وہ کھجوریں اپنے جوبن پہ آتی، گرمیوں جب شروع ہو جاتی، تو پھر وہ جس نے باغ خریدا ہوتا نا وہ آ جاتا مالک کے پاس، وہ کہتا یار وہ بڑی بیماری آ گئی ہے، پھلوں پر تو بیماری آ گئی ہے، مجھے تو اتنا پیسے نہیں بچے، تم اپنے سودے میں سے پیسے کم کر دو۔ وہ کہتا میں تو کم نہیں کروں گا، لوگوں میں جھگڑا ہو جاتا۔ تو سرکار نے اس پس منظر میں فرمایا تھا کہ جب ثریا ستارہ طلوع ہوتا ہے تو آفت ختم ہو جاتی ہے۔ آفت سے مراد انسانی آفات نہیں تھی، اس سے مراد وہ کھجوروں کے معاملات تھے جو سرکار سے پوچھے گئے تھے۔ جمیع محدثین نے اس حدیث کو، اگر یہ اس کا تعلق میڈیکل کے ساتھ ہوتا نا تو یہ ابواب الطب میں آتی، یہاں طب کے باب ہوتے ہیں نا اس میں ان کو ذکر کیا جاتا، لیکن تمام محدثین اسے ابواب الطب میں نہیں لے کے آئے۔ محدثین اس حدیث کو کتاب البیوع میں لے کے آئے ہیں، خرید و فروخت کرنے والا باب۔ اور علامہ جو طحاوی ہیں جن کی یہ روایت ہے، وہ آگے یہ کہتے ہیں کہ اس سے مقصود پھلوں کی آفت ہے، اور جو ستارے کا طلوع ہونا ہے اس کا مطلب ستارے کی تاثیر نہیں ہے۔ آپ محدثین کی شروع اٹھا کے دیکھ لیں، علامہ عسقلانی کہتے ہیں کہ ثریا کے طلوع ہونے سے مراد ہیا علامات الرفع، وہ علامت ہوتی ہے کہ اب گرمی آ گئی ہے اور کھجوروں کے یہ جو آفتیں ہیں یہ ختم ہو جائیں گی۔ تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوتا اور یہ چیز صحیح حدیث سے ثابت ہوتی
تو پھر ویسے ہی ہوتا جیسے میرے آقا نے فرمایا. لیکن اگر سرکار نے یہ بات فرمائی نہیں ہے، جمیع محدثین کو آپ دیکھ لیں، انہوں نے آفت سے مراد کھجوروں کی آفت لی ہے. اگر کہیں کل بلد کا لفظ آیا ہے تو کل بلد الحجاز مراد لیے گئے ہیں، کیونکہ یہ جو 12 مئی کا دن تھا، عرب میں یہ گرمی اپنی پیک پہ پہنچ جاتی تھی. تو اس حدیث پاک کا مقصود صرف اور صرف کھجوروں کی اس آفت کو بیان کرنا ہے. میرے بھائی، اس کا کوئی تعلق کرونا کے ساتھ نہیں ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کرونا آج ختم ہو جائے. اگر 12 مئی کو کرونا ٹوٹلی طور پر اللہ کرے ختم ہو جائے تو اس کا مقصد موسمی تغیر ہوگا، اس کا کوئی تعلق اس حدیث کے ساتھ نہیں ہوگا. اور اگر خدا نہ خواستہ خاتم بدہن کرونا بڑھ جائے تو یہ اس حدیث پاک کے منافی نہیں ہوگا. کسی ملحد کو سرکار پر تان کرنے کا موقع نہیں ملے گا، کیونکہ سرکار نے وہ بات نہیں فرمائی تھی جو ہمارے لوگ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہمیں دین کا فہم صحیح نصیب فرمائے. جن حضرات نے سنتیں ادا کرنی ہیں وہ سنتیں ادا کر لیں. بعد میں مسجد کے لیے چندہ ہوگا اور پھر جماعت ہوگی. اور پھر میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اسی طریقے